السلام علیکم فرینڈز، تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید کر تم آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج ہم نے ایک اور گیم لے کر حاضر ہوئے ہیں، تو چلیے دوستو اس گیم کو کھیلتے ہیں۔ کنیکشن ایرر، وہ انٹرنیٹ کنیکشن مانگتا ہے، کام کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ چلو انٹرنیٹ بھی آن کرتے ہیں، انٹرنیٹ آن کر دیا۔ بہت لوڈنگ دے رہا ہے، ریپیئرنگ یور گیراج۔ اوکے، ریس، ہم ریس کے ٹیپ ٹو کنٹینیو۔ چلو چلو آگے نکل جاؤ۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ آگے نکل جاؤ نا۔ اس نے جیت لیا، یو لاس، ہو لاس ہو گیا۔ یہ کیا کر دیا؟ یہ ریس ہے اور کچھ نہیں ہے اس میں۔ چلو ریس کو کھیلتے ہیں۔ ٹیسٹ ڈرائیو بھی ہے اس میں، چلیے ٹیسٹ ڈرائیو۔ ڈرائیو وہ نہیں پتا، بہت تیز چلتا ہے اس میں۔ وہ سب سے آگے نکل گیا، وہ نکل گیا، وہ نکل گیا۔ جلدی کرو نا، یو وین، سیکنڈ نمبر پر آ گیا میں۔ یو لاس، تھوڑا سا باقی تھا۔ ہائے ہائے،